Rababa baka sindoli siki brasa tamba baba rika sata baba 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 sikri plasa tara baba roko soto kotori ki simbrala sakapata. ओ खुदाउन तेरा शुक्र हो, खुदाउन तेरी तारीफ हो, खुदाउन तेरी हमद हो। तू भला है, तेरी शफकत अब्दी है, तेरा प्यार निराला है खुदाउन। मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदाउन, जितने लोग देख रहे हैं उनको ब्लेस करना खुदाउन, और उनको ओ खुदाउन फाइट करना, अबलीस से फाइट करना आ जाए खुदाउन। मैं तेरा शुक्र करता हूँ, मैं तेरी तारीफ करता हूँ, मैं तेरी हमद करता हूँ। ली बाका साकाली कोरो लोकराला सीखरी बाबासी जाको सीकी तिरीली करा लंबोर को सीखरी थी। यस, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, तेरी हमद हो। ओ खुदाम तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है टेक्निक इन स्पिरिचुअल वारफेयर। हम देखेंगे कि हम उस दुश्मन से फाइट करेंगे जो स्पिरिचुअल है, वो फिज़िकल नहीं है। तो वो स्पिरिचुअल है, तो फिर हम कौन सी टेक्निक के ज़रिए उससे फाइट करेंगे। तो टॉपिक बहुत लंबा है, मगर इसको मैं कोशिश करूँगा कुछ पार्ट्स में हम इसको करें। मगर टेक्निक है स्पिरिचुअल वारफेयर की। अगर हमें इन टेक्निक्स के ज़रिए हमें इस टेक्निक का पता चल जाए तो हम इजीली इसमें हम काम कर सकते हैं, हम अबलीस से फाइट कर सकते हैं और अबलीस की सारी असाइनमेंट को जज कर सकते हैं और पाखरू की आग से उसे जला सकते हैं। तो जो लोग देख रहे हैं, जो लोग, तो इस चैनल को भी सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए मैं मैसेज जो खुदावन मुझे देता है मैं आप लोगों के लिए आपके सामने दूं, ताकि आप लोग ब्लेस हो, ताकि आप लोग और ज़्यादा सीख सकें। तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और लोगों की तरफ भी आप शेयर करें इस चैनल को, ताकि और लोग भी इस मैसेज को देख सकें। टेक्निक ऑफ स्पिरिचुअल वारफेयर, हम देखेंगे कि स्पिरिचुअल वारफेयर में हम जब फाइट करते हैं, जब एक सिपाही दूसरे सिपाही के साथ फाइट करना चाहता है तो उसकी टेक्निक क्या है। अगर हम जो यीशु के सिपाही हैं, अगर हमें टेक्निक नहीं पता अबलीस से फाइट करने की, तो हम कभी भी जीत नहीं सकते, क्योंकि हमें टेक्निक नहीं पता। वो जो रूह में है, जो वो स्पिरिचुअल है, वो जो रूह में है, हमें भी स्पिरिचुअली फाइट करने का पता होना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल, हु आई एम या व्हाट डू आई डू, मतलब मैं कौन हूँ और मैं क्या करूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये पता होना चाहिए, हमें ये अपने आप से क्वेश्चन करना चाहिए कि मैं कौन हूँ और मैं क्या करूँ। ये होना चाहिए, हु आई एम, मैं कौन हूँ। क्या मैं खुदा का बेटा हूँ, क्या मैं खादम हूँ, या मैं कोई मास्टर हूँ कि इब्लीस को मारने के लिए मैं मास्टर ट्रेनिंग कोई की है। तो मैं क्या हूँ, हमें पता होना चाहिए। व्हाट डू आई डू, तो मैं क्या करूँ, किस तरह फाइट करूँ या किस तरह काम करूँ, तो हमें ये पता होना चाहिए। इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट टेक्निक जो स्पिरिचुअल है, कि आपको अपने बारे में पता होना चाहिए। देखें, जब एक सिपाही है, अगर उसे पता ही नहीं मैं फाइट करने वाला हूँ, मैं सिपाही हूँ, तो वो कभी भी जंग में फाइट नहीं कर सकता। अगर आपको नहीं पता कि मेरी वैल्यू क्या है, तो आप कभी भी फाइट नहीं कर सकते। तो आपको वैल्यू आपकी पता होना चाहिए। मैं कौन हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास अथॉरिटी क्या है। तो फर्स्ट टेक्निक हमारे पास जो है वो फुल बॉडी प्रेयर है। कि फर्स्ट स्पिरिचुअल टेक्निक क्या है जिसके ज़रिए हम अबलीस से फाइट कर सकते हैं, वो हमारी फुल बॉडी प्रेयर है। मतलब कि 4 बॉडी प्रेयर, किस तरह हम
اس میں کر سکتے ہیں. اپنے ہاتھوں کے ذریعے فائٹ کر سکتے ہیں، اپنے ہینڈ کے ذریعے، اپنے پاؤں کے ذریعے، اور اس کے بعد امیجنیشن کے ذریعے اور انسٹرومنٹ کے ذریعے. فرسٹ آف آل اپنے ہینڈ کے ذریعے ہم کس طرح فائٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ تو اسپرچول ہے. تو ہمارے ہینڈ جو ہے فزیکل ہے، کیا ہم اسے فائٹ کر سکتے ہیں جیسے مکے مارتے ہیں؟ تو کیا ہم کریں کہ اسپرچول جو ہے بینگ، جو اسپرچول ہے، جو ہم سے فائٹ کرنا چاہتا ہے، تو ہم کس طرح اپنے ہاتھوں کے ذریعے فائٹ کریں. تو اگر ہم دیکھیں ببلیکل، اس میں خروج 17 باب اس کی 11 آیت میں لکھا ہے، اور جب موسیٰ اپنا ہاتھ اٹھائے رہتا تھا تو بنی اسرائیل غالب رہتے تھے، اور جب وہ ہاتھ لٹکا دیتا تب عمالیکی غالب آتے تھے. پوزیشن آف ہز ہینڈ، آپ کی پوزیشن کیا ہے؟ آپ کے ہاتھوں کی پوزیشن کیا ہے؟ دیکھیں جب موسیٰ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے رکھتا تھا تو اسرائیل غالب آتے تھے، اور جب وہ اپنے ہاتھوں کو لٹکا دیتا کیونکہ تھک جاتا تھا تو عمالیکی ان پر غالب اسرائیلیوں پر آتے تھے. تو ایک ہماری فائٹ کا جو ٹیکنیک ہے، اس ٹیکنیک کے اندر جو ٹیکنیک ہے وہ ہے کہ اپنے ہاتھوں کے ذریعے ہم فائٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں آج اگر آپ پریئر کرتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں تو آپ اس فائٹ کو جو آپ کی زندگی میں چل رہی ہے، آپ اس فائٹس میں جیت سکتے ہیں. کچھ لوگ اسپرچول کہتے ہیں کہ یہ ہاتھ ہمارے اسپرچول اینٹین ہیں. جب ہم اپنے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں تو ہمارے ان فنگر سے کنیکٹیویٹی ہوتی ہے ہیون کے ساتھ. دیکھیں موسیٰ جب ہاتھ اٹھاتا تھا تو وہ جیتتے تھے. کیا ٹیکنیک سی، کیا اس میں کام تھا کہ موسیٰ جب ہاتھوں کو اٹھاتا تھا تو وہ جیتتے تھے؟ کیونکہ یہ ایک اسپرچولی اینٹین ہے. تو اسپرچولی اینٹین ہے، تو جب وہ اپنے ہاتھوں کو خدا کی طرف اٹھاتا تھا تو یہ کنیکٹیویٹی اسپرچول ریلم میں ہوتے ہیں. اس لیے آپ کبھی دیکھیں جب آپ ہاتھ اٹھا کے خدا ان کے سامنے پریئر کرتے ہیں تو بہت ساری پریئر آپ کی انسٹنٹلی پوری ہو جاتی ہیں. تو آپ کو میں نے ایویڈنس دیا بائبل میں کہ موسیٰ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا تھا تو وہ جیتتے تھے. جب موسیٰ اپنے ہاتھوں کو لٹکا دیتا تھا، تھک جاتے تھے، وہ نیچے رکھتا تھا تو عمالیکی ان پر ہیوی ہوتے تھے، اوور کم کرنا شروع کر دیتے تھے. تو یاد رکھیں اپنے ہاتھوں کی پوزیشن. فرسٹ ٹیکنیک اسپرچول ہے کہ جب آپ پریئر کریں تو جب آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں تو آپ کے ہاتھوں کا جو یہ اسپرچولی اینٹین ہے خدا کے ساتھ کنیکٹیویٹی کرنے کا، تو اسپرچولی اینٹین ہے کہ یہ آپ کے ہاتھ اسپرچولی اینٹین ہے، خدا کے ساتھ کنیکٹیویٹی ہوتی ہے، تو آپ اسپرچولی فائٹ میں جیتنا شروع کر دیتے ہیں. دوسرا حوالہ جاشوا 6 باب اس کی 20 آیت میں ٹرمپٹ اینڈ ساؤنڈ، مطلب لکھا ہے کہ 6 باب 20 میں پس لوگوں نے للکارا اور کاہنوں نے نرسنگے پھونکے، اور ایسا ہوا کہ جب لوگوں نے نرسنگے کی آواز سنی تو انہوں نے بلند آواز سے للکارا اور دیوار بالکل گر پڑی. دیکھیں جب انہوں نے للکارا، جب انہوں نے وہ ساؤنڈ، ٹرمپٹ ساؤنڈ بجائے تو کیا ہوا؟ دیوار جو تھی وہ ٹوٹ گئی. یہ بہت بڑا میریکل ہے جسے نرسنگے ہم کہتے ہیں. اسرائیلی نرسنگے پھونکتے تھے. جب نرسنگے انہوں نے پھونکے تو خدا کی حضوری نے کیا کیا؟ اس دیوار کی، یرو کی دیوار کو اندر سے باہر کی طرف کیا، باہر سے اندر کی طرف نہیں پھینکا، تاکہ یرو کو پتہ چلے کہ یہ خدا کا کام ہے. اندر سے باہر کی طرف پھینکا. یہ بہت بڑی، خدا نے جب کام کرتا ہے تو خدا اپنے آپ کو خدا بنواتا ہے، اس لیے خدا نے اندر سے باہر پھینکی، اور یہ بہت بڑی امیزنگ بات ہے. باہر سے اندر نہیں کہ یہ یرو کے لوگ کہتے ہیں ہاں اسرائیلیوں نے کچھ چیز لائے ہیں، کچھ ایسا مارا ہے، توڑ دی اور اندر گری ہے، بلکہ اندر سے باہر گری.
اور وہ خود حیران تھے. وہ سمجھ گئے کہ کیونکہ خداوند یہوہ کا خدا ان کے ساتھ ہے اس لیے یہ دیوار ٹوٹ گئی. تو جب ہم پرستش میں میوزک بجاتے ہیں, جب نرسنگیں پھونکتے ہیں, تو ہماری جو اسپرچل فائٹ ہے ہم جیت جاتے ہیں. ابلیس بھاگ جاتا ہے. ابلیس کی ہر وہ اسائنمنٹ جب آپ خدا کے سامنے للکارتے ہیں, آپ کی زندگی کی ہر اسائنمنٹ جو ابلیس نے آپ کی زندگی میں رکھی ہے وہ فیل ہو جاتی ہے, وہ فلاپ ہو جاتی ہے, وہ ابلیس کے سارے پلان گر جاتے ہیں آپ کی زندگی میں. تو اسپرچولی دوسری ٹیکنیک ہے سب ٹیکنیک نمبر بی کہہ سکتے ہیں آپ. اس کے بعد یور امیجینیشن, یہ بھی ایک بہت زبردست ٹیکنیک ہے. پرانے عہد میں لکھا ہے کہ یعقوب دھیان کرنے جاتا تھا کلام پر, امیجینیشن کرنا. آپ امیجینیشن کر رہے ہیں, ایک بہن ویل چیئر پہ ہے, آپ امیجینیشن کرتے ہیں کہ جب میں جاؤں گا, جب میں اسے پکڑوں گا اور کہوں گا ان دا نیم آف جیزس اٹھ کے چل پھر, تو وہ اٹھ کے چلنا شروع کر دیں گے. آپ جب چیزوں کو امیجن کرتے ہیں, جب امیجینیشن کرتے ہیں, تو خدا کی قدرت موو کرتی ہے, کیونکہ خدا خود امیجینیشن کرتا ہے. لکھا ہے بائبل میں لکھا ہے خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو بنایا اور زمین ویران اور سنسان تھی. جب بھی کوئی خدا چیز بناتا ہے وہ ویران نہیں ہوتی, وہ سنسان نہیں ہوتی, مگر خدا نے اس زمین و آسمان کو پیدا کیا, کریٹ کیا. یاد رکھیں خدا نے اپنے اندر اس کو رکھا اپنے امیجینیشن میں, اس لیے وہ بے ترتیب تھی. پھر خدا نے جب اس پیدا ہوئی چیز کو باہر آ کے اس کو ترتیب دینا شروع کیا. جب خدا کوئی امیجینیشن کرتا ہے پھر بعد میں اس چیز کو اس کو بناتا ہے. خدا نے کریٹ کر لیا تھا امیجینیشن میں, چیز کو پیدا کر لیا تھا, اور پھر خدا نے اس کو کام کیسے کیا کہ خدا نے اس کو پھر باری باری اس کو مینیج کیا, کیونکہ وہ ان مینیج تھی, کیونکہ وہ خدا کے اندر تھی. اور جب خدا نے اس کو فزیکلی سٹارٹ کیا, اسپرچل اور فزیکلی, جو بھی کام فزیکلی ہوتا ہے وہ پہلے اسپرچلی ہوتا ہے, اس کے بعد وہ فزیکل ہوتا ہے. تو امیجینیشن بہت زبردست ہے. کسی کے گھر جائیں, کوئی بیمار ہے, جانے سے پہلے ہی آپ اس طرح کی امیجینیشن کریں کہ جاتے ہی آپ کے پاس اتھارٹی ہو اور آپ بیمار کو کہ اٹھ اور چل پھر. آپ کی اتھارٹی جو ہے, آپ کی امیجینیشن جو ہے آپ کی اتھارٹی کو کریٹ کرے گی. آپ کی امیجینیشن آپ کی اتھارٹی کو کریٹ کرے گی. روبو لاکاسی کی پارا ساتی کی بیوروکلوسی کی اور پریئر کریں یسوع مسیح کے نام سے. میں ڈیمن فیملی سے, میرج سے, بچوں کی زندگی سے تجھے گیٹ آؤٹ کر دیتا ہوں, اور پھر اس کو اسپرچولی امیجینیشن میں اس کو نکال دیں ایسے ہاتھ سے. گیٹ آؤٹ جب آپ کریں تو اپنے امیجینیشن کریں کہ وہ نکل گیا, اور واقعی وہ اس گھر سے, ان زندگیوں سے وہ ابلیس نکل جائے. تو آپ کا امیجینیشن اور اپنے ہاتھ میں امیجینیشن کے کہ روح کی تلوار ہے, تلوار کو اس ابلیس پر چلا دیں. کیا ہوگا کہ آپ کے تلوار چلانے سے اسپرچولی, آپ فزیکلی جب آپ ایسے کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اسپرچولی وہ چیزیں کریٹ ہو رہی ہوتی ہیں. جو بھی آپ ایکٹنگ کرتے ہیں وہ جو اسپرچولی آپ ایکٹنگ کرتے ہیں اور وہ فزیکلی چیزیں کریٹ ہوتی ہیں. اور ابلیس کو کسی کے اندر ہی پکڑے ایسے جیسے ہاتھ سے پکڑتے ہیں اور پھینک دے باہر, اور جیسے ہی آپ یہ فزیکلی ایکٹ کریں گے آٹومیٹکلی وہ اسپرچولی چیزیں چینج ہوں گی. سیکنڈ ٹیکنیک, نو باڈی فل پریئر. دیکھیں ابلیس جو ہے
लूसीफर वो कोई फाइटर तो नहीं है, वो तो म्यूजिशियन है। इसलिए बाइबल में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि तुम उसका मुकाबला करेंगे, वो तुमसे भाग जाएगा, फाइट नहीं करेगा, फिर हारेगा नहीं। लिखा है जैसे आप खड़े होगे वो आपसे भाग जाएगा, क्योंकि वो फाइटर नहीं है, वो म्यूजिशियन है। माइकल की ये जॉब थी, और वो लीडर था, और वो मिलिट्री लीडर था अपने एंजल्स में, इसलिए वो फाइटर था, वो फाइट करता था। इब्लीस फाइटर नहीं था, जस्ट वो खुदा के हज़ूरी में म्यूजिशियन था, और वो म्यूजिशियन, और इसलिए खुदावन ने कहा कि तुम इब्लीस से लड़ोगे तो वो तुमसे भाग जाएगा। अब कह सकते हैं लॉर्ड एंजल माइकल, खुदावन माइकल एंजल को रिलीज कर ताकि इससे फाइट करे, तो एंजल जो माइकल है, क्योंकि वो फाइटर है, वो इसको भगा देगा। जहाँ भी आप, जिस जगह भी आप प्रेयर करेंगे, तो फाइट जो है वो करेंगे। बाइबल में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि मैं अगर अपने बाप से कहूँ 12 तुमन से भी ज़्यादा एंजल को भेज सकता है, और यीशु मसीह ने खुद कहा कि मैं अपने बाप से एंजल को मंगवा सकता हूँ। ये नहीं कहा पाकरू ऐ खुदा तू आ, नहीं, खुदा यीशु अवेयर थे, उन्हें पता था कि जब मैंने फ़ाइट करनी है तो खुदा जो रब्बुल फाज है, जो फरिश्तों पर बादशाही करता है, वो अपने एंजल को रिलीज़ करे, और एंजल आके इनसे फाइट कर सकता है। री बाकाला सी री बाला सा का पातारा ली का सोरू क्लोसी ग्राम बाती फीरी जी का सीकरी सी गोरो। ओ तेरा शुक्र, ओ तेरी तारीफ, तेरी हमदो, तू भला है राबाली का जी क्रातांगम्बोरो। ओ थर्ड टेक्निक है द ब्रेक थ्रू मेंटेलिटी। आप अपनी मेंटेलिटी को ठीक करें। अक्सर लोग कहते हैं मैं गरीब हूँ, मैं गरीब ही रहूँगा, इसलिए वो सारी वो गरीब रहा। अपनी मेंटेलिटी को चेंज करें। जब भी किसी के घर जाएं, जब भी कलाम सुनाने जाएं, समझे मैं खुदा का बेटा हूँ, मैं कलाम सुनाने आया हूँ, अब ये होगा, अब ये हो जाएगा, अब ऐसे होगा, स्पिरिट भाग जाएंगी, मेरे एंटर होते ही वो भाग। तो जब आप अपनी मेंटालिटी को चेंज नहीं करेंगे, कभी भी आप इब्लीस से फाइट नहीं कर सकते। इब्लीस से आप फाइट नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी मेंटालिटी चेंज नहीं है। इसलिए जब आप अपनी मेंटालिटी चेंज करते हैं, आप समझ जाते हैं कि मैं खुदा का बेटा हूँ, और बदरूहें मेरे ताबे। खुदावन के 70 फरिश्तों ने, शिगिर्दों ने आके कहा, खुदावन तेरे नाम से तो बदरूहें भी हमारे ताबिया हैं। तो अपनी मेंटालिटी ऐसी बनाएं कि जिस जगह जाऊंगा बदरूहें मेरे ताबे हैं, जब मैं उनको इन द नेम ऑफ जीसस से निकालूंगा वो भाग जाएंगे। तो अपनी मेंटालिटी को चेंज करें। ये थर्ड टेक्निक है। उसके बाद आने वाले टाइम में फिर हम अगली टेक्निक भी सीखें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि ये बहुत बड़ी सपोर्ट है। मैं चाहता हूँ कि मेरे जो लेक्चर्स हैं और एरिया पर भी जाएं, इंडिया में जाएं, अमेरिका जाएं, इंग्लैंड जाएं, यूके जाएं, जहाँ जहाँ हमारे लोग रहते हैं, और बरकत पाएँ। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।